अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम कुरान पाक की सूरह बकरा की आयत नंबर 259 यानी 259 इसका हम उर्दू में तर्जुमा करेंगे और इस पे थोड़ी सी बात करेंगे इंशाल्लाह। दोस्तों चलो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान है, निहायत रहम वाला है। औ कल्लज़ी मर्र अला क़रियतिन व हिय ख़ावियतुन अला उरूशिहा। औ कल्लज़ी, और उस शख्स की तरह, मर्र अला क़रियतिन, मर्र अला क़रियतिन, गुज़रा जो एक गांव पर से, एक आबादी पर से, एक बस्ती पर से। व हिय ख़ावियतुन, और वो ढह गई थी। अला उरूशिहा, उनकी छतों पर, यानी उनके जो छत थे वो भी ज़मीन बूस हो गए थे, वो बस्ती जो थी वो ज़मीन बूस हो गई थी। क़ाल, कहा उसने, अन्ना युही हाज़िहिल्लाहु बाद मौतिहा, क्यों कर, यानी कैसे जिंदा करेगा, युही हाज़ी यानी इस बस्ती को, कैसे जिंदा करेगा इस बस्ती को अल्लाह यानी अल्लाह, बाद मौतिहा, इसकी मौत के बाद। यानी ये बस्ती जो उजड़ गई है, ये ढह गई है, तो इसको कैसे अल्लाह ताला फिर से जिंदा करेगा, फिर से इसे आबाद करेगा। फ़अमातहुल्लाहु मिअत आम, बस मौत दे दी अल्लाह ने उसे 100 साल तक। ये इस शख्स को ऑन द स्पॉट अल्लाह ताला ने मौत दे दी। सुम्मा बअसहु, फिर उसे उठाया। क़ाल, कहा, अल्लाह ताला ने कहा, कम लबिस्ता, कम लबिस्ता, कितनी देर तुम रहे, कितनी देर तुम सोए रहे। क़ाल लबिस्तु यौमन औ बाद यौम, कहा उस शख्स ने कि मैं रहा एक दिन या इसका थोड़ा सा हिस्सा। क़ाल, कहा अल्लाह ने, क्या कहा, बल लबिस्ता, बल्कि रहे तुम मैं आम 100 साल। फंजुर, बस देख लो, अब सबूत दिखा रहा है। अल्लाह ताला उसे कहता है कि तुम एक दिन या दिन के कुछ हिस्सा नहीं सोए रहे, बल्कि तुम 100 साल तक रहे हो। अब उसके सबूत में उसे बता रहा है, फंजुर, देखो, इला ताआमिका, तुम्हारी खुराक की तरफ। वो जो खुराक वो अपने पास रखता था, पक्की पकाई खुराक, तो जैसे हम टिफ़िन में लेके जाते हैं अपने साथ, सफ़र में कोई खुराक लेके जाते हैं, तो कहा फंजुर इला ताआमिका, तो नज़र दौड़ाओ तुम अपनी खुराक पे, व शराबिका, और जो तुम्हारे पास पीने के लिए जो कुछ है उस पे। लम यतसन्ना, नहीं है वो सड़ा हुआ, यानी उसमें सड़ान नहीं आई। तुम 100 साल तक यहाँ पे सोए रहे हो या मरे हुए हो, मगर तुम्हारी खुराक अभी तक ताज़ा है, इसमें सड़ान नहीं आई। वंजुर, और देख लो, इला हिमारिका, अपने गधे की तरफ। वलनजअलका, और हम तुझे बनाएंगे, आयतुन लिन्नास, निशानी लोगों के लिए। अब कोई ना कोई तो उधर होगा ना, जो वो ये सारा मामला देख रहा होगा, तो वो लोगों में इसे फैलाएगा, तो ये एक निशानी होगी लोगों के लिए कि ऐसा कुछ हुआ। और इसे भी सबक सिखा रहा है, इसे भी तालीम दे रहे हैं। ये जो नबी होता है, इसके दिल में थोड़ी सी भी अगर कोई बात आ जाए तो अल्लाह ताला उसे उसी वक्त उसकी क्लास लगा देता है। तो यहाँ पे अब उसकी क्लास लगाई गई।
وَلِنَجْعَلَكَ آیَةً لِلنَّاسِ، اور ہم تجھے بنائیں گے ایک نشانی لوگوں کے لیے. وَانظُرْ إِلَى الْعِظَامِ، اور ہڈیوں کی طرف دیکھو. یعنی وہ گدھا جو تھا اس کا گوشت بھی اتر چکا تھا، وہ ہڈی ہو چکا تھا اور اس کے جوڑ بکھر چکے تھے. اب کیف ننشزھا، کیسے ہم انہیں جوڑتے ہیں، یعنی یہ ہڈیوں کو کیسے ہم آپس میں جوڑتے ہیں. اپنی نظروں سے دیکھ لو. ثم نکسوہا لحم، پھر اس کے بعد ہم اسے پہناتے ہیں گوشت. ثم نکسوہا یعنی اس کے اوپر چڑھاتے ہیں، یہ ہڈیوں کے اوپر. پہلے ان ہڈیوں کو جوڑیں گے، پھر اس کے اوپر ہم چڑھائیں گے گوشت. فلما تبین لہ، پس جب سب کچھ واضح ہو گیا، قال عالم، کہا اس نے کہ میں جان گیا، ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. دوستو یہ قصہ ہے حضرت عزیر علیہ السلام کا. وہ ایک بستی پہ جا رہے تھے تو وہ بستی، پوری کی بستی وہ برباد ہو گئی تھی، اجڑی ہوئی تھی، وہ اس کی چھتیں گری ہوئی تھی، وہاں کوئی بھی نہیں تھا. تو اب اس کے دل میں یہ خیال آیا کہ اس کو بھی اللہ تعالیٰ پھر سے آباد کر دے گا. یعنی اس کے جو لوگ ہیں، اس میں جو رہتے تھے اور جو یہ بستی تھی، کیا اسے بھی آباد کر دے گا اب اللہ تعالیٰ؟ تو اللہ تعالیٰ نے فوراً اسے موت دے دی، فوراً اسے ادھر مار دیا اور پھر اسے اٹھا دیا. اس بیچ 100 سال اس دنیا کے گزرے، اس زمین کے 100 سال گزر گئے. مگر پھر جب پوچھتا ہے اس سے کہ کتنی دیر رہے تم، وہ کہتا ہے کہ میں 1 دن یا اس سے بھی کم عرصہ. تو اللہ تعالیٰ اس سے بتاتے ہیں کہ تم 100 سال تک یہاں پڑے رہے ہو، مگر تم دیکھو اپنے کھانے کی طرف. اب یہاں پہ دوستو اللہ تعالیٰ نے 3 ٹائم فریمز جو ہیں وہ یہاں اپلائی کی. ایک ٹائم فریم ہے روز آخرت، روز حساب کتاب کا، جسے کہا جاتا ہے کہ 50,000 سال کا ایک دن ہے. یعنی اس زمین کے 50,000 سال کا وہ ایک دن ہے. اور ایک ٹائم فریم جنت اور دوزخ کا اپلائی کیا، جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس زمین کے 1,000 سال کا وہ ایک دن ہے. اور ایک ٹائم فریم اس زمین کا اپلائی کیا جو کہ 100 سال. اللہ تعالیٰ اسے بتا رہا ہے کہ 100 سال. اب کھانے کے اوپر جو تھا، کھانے کے اوپر وہ جو ٹائم فریم تھا 50,000 سال کا، وہ کھانے کے اوپر وہ تقریباً آتا ہے 2 منٹ یا 2.5 منٹ. اور وہ جو گدھے کے اوپر اپلائی ہو رہا ہے وہ یہاں کے 100 سال. گدھا جو تھا وہ پرزے ہو گیا تھا، اسے جوڑنا پڑا، اور خوراک اس کی بالکل تازہ جیسے ابھی پکی ہوئی ہے، اس میں کوئی سڑان نہیں تھی. تو دوستو یہ حضرت عزیر علیہ السلام تھے، اور حضرت عزیر علیہ السلام کو یہ سبق پڑھایا جا رہا تھا کہ اس کے دل میں جو ایک شک گزرا تو وہ اس کو سبق پڑھایا جا رہا تھا. اور عزیر علیہ السلام کو یہود نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ کا بیٹا کہتے ہیں، اسی وجہ سے کہ کسی نے یہ واقعہ دیکھا اور پھر اسے اللہ تعالیٰ کا بیٹا مشہور کر دیا. دوستو یہ آج یہاں تک. اگلی ویڈیو جو ہے وہ اسی طرز کی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ہے، بالکل اسی طرز کی ہے، مگر واقعہ کچھ الگ سا ہے. دوستو اگلی ویڈیو تک اجازت دیں. اللہ حافظ.